मेरी और आपकी दिली ख्वाहिश के बरक्स ये रोज बरोज मोतबर और अजीज तर होता जा रहा है। देख लेंगे। जब जो भी तलवार के साथ मश करना तुम्हारे लिए दुश्वार है तो सोचो कि फलादी शमशीर का वजन कैसे बर्दाश्त करोगे। कोई भी नास परवरदा क्यों ना हो मुसलसल मश से माहिर हो जाता है। अनकरीब तुम्हें फौलादी शमशीर हाथ में लेना पड़ेगी। ये चौबी शमशीर तो अभी इब्तिदा है। जारी रखें। पहले भी कहा था अब फिर कह रही हूँ मैं इस घनाने गुलाम से मुतमईन नहीं। युजार शीफ? जी हाँ युजार शीफ, वो मुस्तकबिल में आपके लिए मुश्किल खड़ी कर सकता है। मैंने देखा है कि वो किस तरह मोहब्बत में खुदाई आमून और परिश्तिश की रसूमात की तजहीक करता है। बस करें कारी मामा, कैसा खतरा। मेरी समझ में नहीं आता इस बच्चे ने आपका क्या बिगाड़ा है।
मेरे साथ आए, मैं जानता हूँ ये चीजें कहाँ ले जानी चाहिए। कहाँ जा रहे हो युजार सिफ? आए तो जान जाएंगी, ज्यादा दूर नहीं। आ जाए, आपके लिए खाना लाए हैं, ये सब आप ही के लिए है, ले लीजिए, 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 ले लीजिए। के लिए तो लाया हूँ। ले लीजिए। ध्यान से निशाना लो। आफरीन। आफरीन आफरीन आफरीन। आफरीन आफरीन।
तुम मुझसे ज्यादा माहिर हो गए हो। युजार सीफ के लिए रुदामून हमेशा एक उस्ताद रहेंगे। जीते रहो बेन्यामीन। यूसुफ के बाद अगर तुम न होते तो इस दौरे गमे हिजरा को किस तरफ काटता। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि जिसने मुझे नबी खुदा की खिदमत और ख्याल रखने का मौका अदा किया। मुझे दीजिए माँ। ये लो बेटा। तुम्हें याद है लिया, यूसुफ भी बिन्यामीन की तरह तुम्हें माँ कहकर पुकारता था। इस वाकये को 11 साल हो गए हैं बाबा, लेकिन यूसुफ की याद आपके दिल से जरा बराबर कम नहीं हुई है। बेहतर ना होगा कि अब आप उसे भूल जाएं? यूसुफ का ख्वाब तुम्हें याद है? हाँ मुझे याद है, उसने आप माँ और हमारे सारे भाइयों को अपने आगे सजदे की हालत में देखा था। ये सजदा यानी यूसुफ की बर्तरी मुझ पर और मेरे अहले खाना पर, यानी यूसुफ मुझ पर हक विलायत रखता है। ये तो मुमकिन है कि अपने बेटे को भूल जाऊं, लेकिन वली खुदा को भूल जाऊं ये मुमकिन नहीं। या नबी खुदा, क्या एक पैगंबर दूसरे पैगंबर से बढ़कर हो सकता है? हाँ, अगर कोई पैगंबर दीगर अंबिया के आदाफ व मकासिद को पाए तकमील तक पहुंचाए तो यकीनन वो उन पर विलायत बरतरी रखता है। मेरे बेटे, मेरी कोई औलाद नहीं है, तुम मुझे अपने बाबा की तरह समझो और कोई भी मुश्किल हो तुम मुझसे कहो। हर खुदा लाए के परस्तिश नहीं, हर खुदा लाए के परस्तिश नहीं है। खुदा को बेनियाज होना चाहिए, खुदा को बेनियाज होना चाहिए। जमान व मकान से बेनियाज, जमान व मकान से बेनियाज। खाने और सोने से बेनियाज, खाने और सोने से बेनियाज। तमाम मखलूक नियाजमंद है, तमाम मखलूक नियाजमंद है। तमाम मखलूक ज़ईफ व नातवां है, तमाम मखलूक ज़ईफ व नातवां है। गनी मुतलक फकत खुदा की ज़ात है, तुम लोग यहाँ खड़े क्या कर रही हो? कोई कामकाज है नहीं तुम लोगों को? चले जाओ यहाँ से। तमाम मखलूक नियाजमंद है, तमाम मखलूक नियाजमंद है। जासिफ, आप लोग बैठें, मैं अभी आता हूँ। आली जनाब पुतिपार को मुझसे कोई काम था। पेशकार कसर जनाब हनीफर काफी अरसे से अलील हैं और कसर के बहुत से अमूर इल्तवा में पड़े हुए हैं। उनकी सेहतयाबी तक उमूर कसर की तमाम जिम्मेदारियां आप संभालेंगे। तुम यहां क्या कर रहे हो? मैं माजरा चाहता हूं। माजरा
جناب ہنیفر کی بیماری سے باخبر ہوں، ان کی عیادت کو بھی گیا تھا۔ آپ پریشان نہ ہوں، ان کی صحت یابی تک حد المقدور فرائض کی انجام دہی کروں گا۔ پریشان نہیں ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ تم یہ تمام کام بآسانی سنبھال سکتے ہو۔ سپاس گزار ہوں، یہ آپ کا حسن نظر ہے۔ آصف ہونی پر کی جگہ یوزار صرف پیشکار کا عہدہ سنبھالیں گے۔ یقین نہیں آ رہا نا، خود سنا ہے انہی کانوں سے، خود جناب پوتیفار کی زبان سے۔ یقین کرو۔ نہیں، وہ سب نے خود سنا ہے، یقین کرو۔ ہونی پر کی قائم مقام بنے ہیں، یوزار صرف سے بہتر اور کون ہوگا؟ تم لوگ کو معلوم ہے کیا ہوا؟ آصف ہونی پر کی جگہ یوزار صرف پیشکار کا عہدہ سنبھالیں گے۔ اب اتنا سارے مسئلے حل ہو جائیں گے۔ یوزار صرف آج سے پیشکار ہو گئے ہیں، کتنی خوشی کی بات ہے۔ ان سے اچھا تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا۔ خان سامان، خان ساما۔ جی جناب یوزار صرف۔ میں نے بتایا تھا نا کہ جناب ہنیفر کی طبیعت ٹھیک نہیں، ان کے لیے کوئی مناسب غذا تیار کروائیں۔ تیار ہے جناب، بس ابھی بھیجواتا ہوں۔ آپ لوگوں کو کوئی کام نہیں، یہاں کھڑے کیا کر رہے ہیں؟ کیسی طبیعت ہے ان کی جناب سینوہا؟ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ ان کا وقت آخر قریب ہے، میرے پاس ان کا علاج نہیں۔ یعنی کوئی امید نہیں؟ کچھ تو کیجئے جناب سینوہا۔ یہ بہت کمزور ہیں، اس بیماری کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ ان کی پسلیوں میں خون کے لوچھے جمع ہو گئے ہیں۔ ایسا ہوا جو میں قصر کے امور سے بے خبر ہوں، تم سے بہتر کوئی ان امور کو انجام نہیں دے سکتا۔ اب پریشان مت ہوں، بس آپ کو چاہیے آرام کے ساتھ ساتھ جلد ٹھیک ہونے کی کوشش کریں۔ میں امور قصر کے لیے پریشان نہیں ہوں، پریشان ہوں اپنی عمر کے رائے گاہ جانے پر۔ زندگی کا سفر ختم، لیکن درست راہ کے انتخاب کو نہ پا سکا۔ میرا خیال ہے کہ میں آپ کا مطلب سمجھ رہا ہوں، ابھی دیر نہیں ہوئی، اب بھی راہ منتخب کر سکتے ہیں۔ مجھے کیا کرنا چاہیے، مجھے بتاؤ یوزار صرف۔ کیا آپ نے اچھی طرح سوچ لیا ہے؟ پچھلے 11 سالوں سے تمہارے خدا کے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ جب سے تمہیں اس قصر میں دیکھا ہے، تب سے بس بہت سوچ لیا۔ اب صرف یہ بتاؤ کہ مجھے کیا کرنا چاہیے، بتاؤ میں کیا کروں۔ مجھے کچھ دیر جناب ہنیفر کے ساتھ تنہا چھوڑ دیں۔
آپ جبکہ 11 سالوں سے خداوند یکتا کے بارے میں غور و فکر کر رہے ہیں، بس یکتا پرست ہیں، مبارک ہو. میں نے مدتوں اس خدا سے تنہائی میں باتیں کی. کیا آپ کو معلوم ہے کہ خدا کے رسولوں پر بھی ایمان رکھنا ضروری ہے؟ اگر مجھے ان کے بارے میں علم ہو جائے تو یقیناً ایمان لے آؤں گا. حضرت آدم تمام انسانوں کے باپ اور خدا کے سب سے پہلے پیامبر ہیں، اور یوسف اس وقت ان میں سے آخری ہے. آصف، کیا کیا کہہ رہے ہو؟ یوسف تو تمہارا اصلی نام ہے، یعنی تم پیامبر ہو. یوسف، اگر مجھے پتا ہوتا تو سالوں پہلے ہی میں تم پر ایمان لے آتا. جناب ہونے پر کیا کفر و شرک کے خداؤں سے اور بے جان بتوں سے اظہار بیزاری کرتے ہیں؟ مبارک ہو یکتا پرستوں کے مجمع میں خوش آمدید. سالوں پہلے جناب پوتیفار کے ہمراہ قانون کے پیروکار کی عبادت کا شاہد رہا ہوں، اور دیکھا کہ وہ لوگ اپنے ہاتھوں سے تراشیدہ مصنوعی بتوں کو کس طرح مقدس گردانتے ہیں، اور اپنی ضروریات کو ان سے عرض کیا کرتے تھے. میں نے اسی زمانے سے خداوند سے عہد کیا کہ کفر و شرک اور بت پرستی سے مبارزہ کروں گا، اور مجھے خوشی ہے کہ جناب ہونے پر میری ان کاوشوں کے سمراٹ میں سے ایک ہیں. میں بھی خوش ہوں. کیا بغیر دنیا سے چلا جاؤں تو میرا مقام جہنم تو نہیں ہوگا نا؟ یقین رکھیں، یہ خدا کا وعدہ ہے کہ اگر کوئی اپنی زندگی کے آخری لمحے میں بھی شرک کو ترک کر کے خدائے یکتا پر ایمان لے آئے تو اس کا شمار نجات یافتہ میں ہوگا. درود پر جناب یوزار صیف، پیشکار اعلی کسر پوتیفار. آپ سے کس نے کہا کہ میں پیشکار ہوں؟ یہ بات تو ہم سبھی جانتے ہیں جناب پیشکار. درود بر آلی جناب یوزارسیف. آپ پر بھی درود ہو. آپ نے غلط سنا ہے، پیشکار اب بھی جناب حنیفر ہیں. میں تو صرف ان کی صحت یابی تک یہ ذمہ داری سنبھالے ہوئے ہوں. تعجب ہے. اچھا، بانو زلیخا کیا دیکھ رہی ہیں؟ میں کچھ بھی نہیں دیکھ رہی. گویا قصر کے نئے پیشکار جناب یوزار صیف کچھ بھی نہیں. کبھی کبھی تو آپ اپنی حدود پھلانگ جاتی ہیں کاری ماما. یاد رکھیں، ہمیشہ آپ کے یہ طنز کے نشتر نظر انداز نہیں کیے جا سکتے. کل دریائے نیل کے کچھ ساحلی علاقے آمون کے نام پر جبرن قبضے میں لے لیے گئے ہیں، اور آج نشیبی علاقوں سے چند غریب نوجوان لڑکیوں کو زبردستی اٹھا کر معبد آمون لے آئے ہیں. آمون کی ہمسری کے لیے اٹھا کر لے آنا، یہ کوئی نئی بات تو نہیں ہے. نوجوان لڑکیوں نے ہمیشہ اپنی رضا اور رغبت سے آمون کی ہمسری کا انتخاب کیا ہے، نہ کہ جبرن. کاہنوں کی لذت کے لیے اٹھا کے لے گئے ہیں، نہ کہ آمون کی ہمسری کے لیے. وگر نہ ان بے جان پتھر کے ٹکڑوں کو بیوی کی کیا ضرورت؟ آپ کو زیب نہیں دیتا کہ جوان ولی عہد کے سامنے مابت کے کاہنوں اور آمون بزرگ کی اس طرح توہین کریں. یہ باتیں اس کے ایمان کو متزلزل کر دیں گی. ایمان؟
ہمارے فرزند کے ایمان کو معبد کے کاہنوں اور ارباب اختیار کے ناپسندیدہ اعمال متزلزل کریں گے، نہ کہ ان حقائق کا بیان کرنا۔ اسے تمام معاملات سے آگاہ ہونا چاہیے، اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اس کی سرزمین کے لوگ کس چیز پر ایمان رکھتے ہیں اور آئندہ کے لیے طے کر سکے کہ اسے کس مملکت پر حکومت کرنی ہے۔ مجھے جو کچھ بھی معبود کے کہنوں اور آمون کے بارے میں جاننا چاہیے خوب اچھی طرح جانتا ہوں۔ یہ تو ہمیشہ ہی سے معبود اور کہنوں کی طرفدار رہی ہیں اور ان کی شرمناک بدعمالیوں کے لیے توجیہ پیش کرتی ہیں۔ انہیں آمون اور خودسر و فتنہ پرور کہنوں کی تو بڑی فکر ہے، لیکن میری حکومت و سلطنت کی انہیں کوئی پرواہ نہیں ہے۔ عالی جناب، کائنوں کے آخری اقدامات کے ضمن میں مخصوصاً کیا حکم فرماتے ہیں؟ بہت جلد اس فتنہ و فساد کا خاتمہ کر دوں گا اور کائنوں کی بچھائی بساط کو تپس میں ہی لپیٹ دوں گا۔ جتنا جلدی ممکن ہو محبت پر حملے کی ابتدائی تیاریاں مکمل کریں۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ لشکر مصر محبت کی سپاہ کا سامنا کرنے کی ہمت رکھتا ہے؟ لوگ ان سے تنگ آ چکے ہیں۔ معبد اب وہ سابقہ مقام و منزلت نہیں رکھتا، ان کی طاقت اب پہلے جیسی پریشان کن نہیں رہی۔ خدا کو بے نیاز ہونا چاہیے، زمان و مکان سے بے نیاز، کھانے سونے سے بے نیاز۔ تمام مخلوق نیاز مند ہے، تمام مخلوق ضعیف و ناتواں ہے، غنی مطلق فقط خدا کی ذات ہے۔ آخر آپ اسے کیا چاہتی ہیں؟ کیوں سائے کی طرح دن رات میرا پیچھا کرتی ہیں؟ نہیں مانو حضور، نہیں تو میں بس اپنا فرض سمجھتی ہوں کہ آپ کی خدمت کے لیے ہم وقت موجود رہوں۔ اگر میری موجودگی پریشانی کا باعث ہوتی ہے تو آج ہی بعد میں آپ سے دور رہوں گی۔ خیال ہے کس لیے یوزار صرف پر اتنی کڑی نظر رکھی ہوئی ہے؟ پتہ نہیں، میں نے بارہ یہ منظر دیکھا ہے، مجھے نہیں لگتا کہ نگاہوں میں کوئی خاص نیت پوشیدہ ہو سکتی ہے۔ تمہاری باتیں تو حسن نیت سے زیادہ حماقت پر مبنی ہوتی ہیں۔ چلو یہاں سے۔ درود بر خداوند قصر جناب پوتیفار۔ درود بر عزیز مصر جناب پوتیفار۔ دودامون اور یوزار سیف، آپ دونوں پر بھی درود ہو۔ میں چاہتا ہوں کہ خود کو آزماؤں، میرے ساتھ جنگ کرو گے؟ جنگ نہیں، لیکن اگر آزمائش کا ارادہ رکھتے ہیں تو امتحان ضرور دوں گا۔ آہ! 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 آہ!
آمون ہو تو محبت کے کاہنوں کے ساتھ مقابلے کا ارادہ رکھتے ہیں, وہ ان کا کام تمام کرنا چاہتے ہیں. وہ لوگ بہت زیادہ مضبوط ہو کر جا رہے ہیں اور امور سلطنت میں دخل اندازی کر رہے ہیں. یہ خطرناک کام ہے. فی الحال تو اکابرین معبد بہت زیادہ طاقتور ہیں. انہوں نے حتمی ارادہ کر لیا ہے اور مجھے بھی ہمارے لیے لشکر کا حکم دے دیا ہے. اس کا مطلب سمجھتے ہو؟ آمون ہوتب کو چاہیے کہ پہلے قصر میں معبد کے اثر و نفوذ کے عوامل سے محتاط رہیں. آمون ہوتب کی زندگی کو خطرہ ہے, ان کی جان کی حفاظت کیجیے اور نمابر کو بھی ان کو تنہا مت چھوڑیے. خطرہ؟ خطرہ کسی جانب سے؟ کسی کی بھی جانب سے ہو سکتا ہے جناب. آمون ہوتب کی قسم ہر ہر فرد. عالی جناب, آمون ہوتب کے دشمن تو ہر جگہ موجود ہیں. میں نے بانوتی کو ایک بار دیکھا ہے, وہ آمون کے معاملے میں بڑی راسخ العقیدہ ہیں. تعجب ہے, یہی بات آج جناب آمون ہوتب بھی بانوتی سے غصے کے عالم میں کہہ رہے تھے اور انہیں خائن اور معبد کی طرفدار کہا. جناب آمون ہوتب کی جان کو خطرہ ہے, ان کی حفاظت کریں. اپنا خیال رکھنا. بانو کی خاتمہ ان کی جانب سے ایک پیغام لائی ہے. بانوتی نے تاکید کی ہے کہ یہ خود آپ کے حوالے کروں. میری طرف سے ان کو شکریہ کہنا. تم بھی میرے ساتھ آؤ. عالی جناب, کوئی مسئلہ ہے؟ عالی جناب, کاہن اعظم معاف مہو, آپ کو خبردار کیا جاتا ہے کہ کاہنوں اور مامورین معبد کی خودسریاں حکومت مصر کے انتظامی امور میں تخریب کاریوں کا باعث بن رہی ہیں. آمون ہوتب نے معبد آمون کے خلاف حتمی قدم اٹھانے کا حکم صادر فرما دیا ہے. لہذا بہتر ہوگا کہ اپنے خودسریوں, سازشوں اور تخریب کاریوں سے باز آتے ہوئے قبل از اقدام ان سے عذر خواہی کر کے ان بڑھتے ہوئے شولوں کو مزید بڑھنے سے پہلے ہی دبا دیں. بانوتی نے یا تو بڑی ہوشیاری سے ہمیں اس خطرے سے آگاہ کیا ہے یا بڑی صفائی سے اپنے شوہر کی جاسوسی کرتے ہوئے ہمیں ان کے منصوبے سے مطلع کیا ہے. جو کچھ بھی ہے, خطرے کی بو آ رہی ہے.
جناب آق مہو کا اب کیا ارادہ ہے؟ ہمیں چاہیے یا تو آمون ہوتب کے حضور ان سے اپنی وفاداری کی یقین دہانی کراتے ہوئے عذر خواہی کر لیں، یا پھر دشمن کے اقدامات اور حملوں کا ڈٹ کر مقابلہ کریں۔ علی جناب، عذر خواہی سے معبد آمون کی تحقیر بھی ہوگی اور حملے کا خطرہ بھی ہمیشہ باقی رہے گا۔ دشمن کے حملے سے پہلے ہمیں حملہ کر دینا چاہیے۔ یہ کیسے پتا؟ اس صورت میں ہمیں کامیابی ملے گی، اگر شکست ہوئی تو میں تو معافی مانگنے اور صلح کرنے کو مناسب سمجھتا ہوں۔ میں حملہ کرنے سے متفق ہوں، لیکن ویسے نہیں جیسے کہ پاک جمون نے کہا۔ ہمارا حریف فرد واحد ہے آمون ہوتب، ہم بھی فرد واحد کے ذریعے یہ حملہ کریں گے۔ اس مقصد کی تکمیل کے لیے ہمیں آمون ہوتب کے نہایت ہی قریبی شخص کی ضرورت ہے۔ میرے خیال میں آمون ہوتب کے نہایت ہی قریبی شخص کو جانتا ہوں۔ انسان ایک برتر مخلوق ہے اور تمام موجودات انسان سے کمتر ہیں۔ وہ تمام موجودات جنہیں ہم اپنی ظاہری آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں اور جنہیں ہم سمجھ اور محسوس کر سکتے ہیں، وہ موجودات ہم سے کمتر ہیں، بس ہم تمام موجودات سے بالاتر ہیں۔ ہم تو آمون کو دیکھ سکتے ہیں لیکن ان سے بالاتر تو نہیں۔ آمون پتھر ہے جسے ایک سنگتراش نے بنایا ہے، بس معلوم ہوا کہ آمون سنگتراش سے بالاتر نہیں ہے، یعنی کسی کے ہاتھ سے بنی ہوئی کوئی شے خود اس سے بالاتر کبھی نہیں ہوا کرتی۔ کیا آپ کے خدا کو دیکھا جا سکتا ہے؟ خدا دکھائی دینے سے کہیں بالاتر ہے، بس اسے نظر آنا بھی نہیں چاہیے۔ وہ صاحب فہم و فراست ہونے کے ساتھ ساتھ ایک بہترین استاد بھی ہے۔ کون یقین کرے گا کہ یہ وہی ناز پروردہ بچہ ہے؟ کل کا غلام آج پورے قصر کا روح رواں ہے۔ تم یوزار صیف کی اس ترقی اور پیش رفت سے خوش نہیں؟ بتاؤ مجھے۔ نہیں نہیں، میری نظر میں اس کی اہلیت رکھتا ہے، وہ ایک دانا اور بنا جوان ہے۔ میں تو تمام امور میں اسی سے مشورہ کرتا ہوں اور اب تک کوئی نقصان بھی نہیں اٹھایا۔ میں اس کے لیے بہت فکر مند ہوں، ہمیں محتاط رہنا ہوگا۔ یوزار صیف کو مجمع عام سے دور رکھنا ہوگا، پر نہ مصر کی حوث پر خواتین اس کے گرد مکر و فریب کا جال بچھا دیں گی اور ہم ناکام ہو جائیں گے۔ یہ فطری عمل ہے، اس جیسا خوبرو اور کامیاب نوجوان ہر ایک عورت کو اپنی طرف مائل کر سکتا ہے۔ اگر اب تک اسے شہر میں عام دو رفت کی اجازت ہوتی تو ابھی وہ یہاں نہ ہوتا۔ جناب یوزار صیف، جناب حنیفر کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ جناب رودامون کو خبر کریں۔ جی بچوں، آپ یہیں بیٹھیں، میں بھی آتا ہوں۔ ہمارے مہربان جناب حنیفر کے مزاج کیسے ہیں؟ بیٹا یوزار صیف، میں فکر مند تھا کہ کہیں تمہیں دیکھے بغیر ہی نہ چلا جاؤں۔ شکر ہے تم آ گئے۔ جناب پیشکار، آپ ہمیں چھوڑ کر کہیں نہیں جا رہے، گھبرائیں نہیں، بہت جلد ٹھیک ہو جائیں گے۔ میرے پاس وقت بہت کم ہے، غور سے سنو۔ یوزار صیف میرے بیٹے، تم تمام امور قصر سے بخوبی واقف ہو اور دوسروں سے کہیں بہتر امور قصر کی ذمہ داری سنبھال سکتے ہو۔ تم تمام اہل قصر کے لیے خیر و برکت کا باعث ہو، اور مجھے یہ کہنے میں کوئی حال نہیں کہ تمہارے وجود سے تمام ساکنان قصر پر آسائش اور آسودگی کی فضا چھا جائے گی۔
यूं भी तुम्हें सभी पसंद करते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपकी तबीयत बहुत जल्द बहाल हो जाएगी। आपके वजूद की नेमत से हम हमेशा मुस्तफीज होते रहेंगे। तुम्हें क्या हो गया है उनिफत? हमारे पेशकार वफादार के मिजाज कैसे हैं? जनाब पुतिफार, इन आखिरी लम्हात में मुझे आपका दीदार नसीब हुआ है। साकनान कसर यूसार सिर्फ को पसंद करते हैं और यकीनन उनके फरामीन की इताअत करेंगे। मुझे यकीन है, मुझे यकीन है कि तुम जल्द अज जल्द से इतियाब हो जाओगे। मैं यूजारसीफ को नौजवान होने के बावजूद इंतखाब करूंगा और मैं उमूर कसर की तरफ से बिल्कुल भी फिक्रमंद नहीं हूं। तुम भी परेशान मत हो, मैं आपके तमाम साकनान कसर के और यूजारसीफ जवान के सामने इकरार करता हूं कि मैं खुदा यक्ता पर गैर खुदा यानी मिस्र ईमान रखता हूं और उससे चाहता हूं कि वो मुझे अबदी जिंदगी में आराम और सुकून अता करे और मैं उससे जिसने मेरी हिदायत फरमाई चाहूंगा कि मेरे लिए दुआ और तलबे मग़फ़िरत कर। खुदावंद जनाबे होने पर को अपनी जवार रहमत में जगा दे। मैंने एक बार फिर एक शफी को मेहरबान बाप को खो दिया। जनाबे होने पर एक शफी को मेहरबान और अजीम शख्स थे। खुदावंद जनाबे होने पर को अबदी सुकून अता करे। हमारे सबका पेशकार होने पर की आखिर शुमार बहुत शान शौकत से होनी चाहिए। इनके लिए खुसूसी ताबूत मंगवाया जाए और इन्हें गर्व ले जाया जाए। इन्हें हमारे मखसूस मकबरों में से एक में दफन किया जाए।